अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? हाफिज अब्दुल रहमान हियर। दोस्तों, आज हम बात करेंगे मुलाजमत की मुतलाशी खवातीन के एक अहम मसले पर। अगर आप मसरूफ़ हैं, फ्रस्ट्रेटेड हैं, बिजी हैं, तो ये वीडियो स्किप कर दीजिए, मत देखिए, फिर किसी वक्त देख लीजिए। और अगर आप पूरे फोकस के साथ, दिलजमी के साथ बैठे हैं, तो ये दर्द दिल आपके लिए है। इस वीडियो के आखिर पे मैं आपको इसका हल भी दूंगा, बड़े मजे का, इसलिए आपने वीडियो आखिर तक पूरी देखनी है। एक ऐसा मसला जिसे नजरअंदाज कर दिया जाता है, जिस पर अमूमन बात नहीं की जाती, या उस वक्त तक बात नहीं की जाती जब तक कि ये मसला हमारे घर की खवातीन का ना हो। मैंने काफ़ी कोशिश की, मैंने ढूंढा कि इस मसले को नाम देने के लिए इसके टाइटल वर्ड के तौर पर मैं कोई सोफिस्टिकेटेड सा, कोई बापर्दा सा, कोई डिप्लोमेटिक सा वर्ड बोलूं, मगर मिला नहीं। तो अगर आप मुझे इजाज़त दें तो मैं असल लफ्ज़ ही बोल दूं, ताकि इस मसले को समझना आसान हो और मैं सच्ची और खरी बात बगैर लगी लिपटी के कह सकूं। जिनसी हरासगी नाम सुना है ना आपने? इसके साथ एक और लफ्ज लगा लीजिए, मुहज्जब। जी हां, मुहज्जब जिनसी हरासगी, जिसका बेरहमाना इस्तेमाल, बेदरीग इस्तेमाल हम पढ़े लिखे, तालीम याफ्ता, सो कॉल्ड तहजीब याफ्ता लोग इस्तेमाल करते हैं उन खवातीन पर जो बेचारी जॉब लेने के लिए आती हैं। सबसे पहली मुहज्जब ठर्क मर्द जाड़ता है सीवी लेते हुए, सीवी देखते हुए। मोहतरमा, इस पर आपकी तस्वीर नहीं है। तस्वीर के बगैर तो सीवी नामुकम्मल है। ये तो ऑफिशियल रिक्वायरमेंट है, हमारे इदारे की बुनियादी शर्त है। फिर उसके बाद नंबर पे बात होती है। बज़ाहिर सरसरी से अंदाज से पूछा जाता है कि इस पर लिखा हुआ नंबर आपका पर्सनल है ना? अगर नंबर फैमिली का निकले तो फिर बताया, बल्कि बड़ी तहजीब से डराया जाता है कि देखें, इसमें हमें तो कोई इशू नहीं है, लेकिन इसमें एट द एंड नुकसान आपका होना है, क्योंकि सब ऑफिस से या हेड ऑफिस से किसी भी ब्रांच के लिए किसी भी वक्त कॉल आ सकती है। तो इन दैट केस आपसे फौरी राबता होना ज़रूरी है, अदरवाइज़ आप ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी खो देंगी। मिस नौरीन, परवीन, शाजीन। और मैं नहीं चाहता कि आप ये गोल्डन चांस, गोल्डन अपॉर्चुनिटी ज़ाया कर दें, क्योंकि आप माशाल्लाह बहुत बासलाहियत हैं, वेल एजुकेटेड हैं, गुड लुकिंग हैं, अच्छी कम्युनिकेटर हैं, वगैरह वगैरह वगैरह। इन जुमलों में थोड़ी थोड़ी ठर्क पोशीदा होती है। मकसद होता है लड़की को जांचना। अगर तो वो इन आधे सच्चे और आधे ज़ुमाना से जुमलों को मुस्कुराते हुए चेहरे के साथ हजम कर जाए तो बॉस अपना काम जारी रखता है। और अगर वो किसी ज़ुमाना से जुमले पर संजीदा हो जाए और नज़र भर के बॉस को देख ले, तो बॉस उसका चेहरा पढ़ के फिर चैनल बदल देता है। सीवी सबमिशन के 1-2 रोज़ बाद लड़की अपने व्हाट्सएप पर बॉस का मैसेज रिसीव करती है कि आप सुबह 10 बजे अपने असल डॉक्यूमेंट्स के साथ ऑफिस पहुंच जाए। लड़की बेचारी खुशी से नहाल हो जाती है और फौरन रिप्लाई करती है, जी सर, मैं पहुंच जाऊंगी। और वो खुशी से आसमान की तरफ देखते हुए कहती है, मालिक तेरा शुक्र है, तूने मेरी सुन ली है, लगता है सुबह मुझे जॉब मिल जाएगी। और वो बेचारी सुबह तैयार श्यार होके 10 बजे से भी 10 मिनट पहले बॉस के ऑफिस में पहुंच जाती है। पहले उसे वहां वेटिंग रूम में बिठाया जाता है और बॉस के ऑफिस में लगे सिक्योरिटी कैमरों से उसका एक्सरे किया जाता है।
زوم ان زوم آؤٹ سے تسلی تشفی کے بعد اسے آفس میں بلا لیا جاتا ہے، بصورت دیگر اسے وہیں سے کسی نہ کسی بہانے سے لٹا دیا جاتا ہے۔ باس آفس میں بزی ہیں، میٹنگ چل رہی ہے، کہیں چلے گئے ہوئے ہیں، آپ کو پھر بلائیں گے وغیرہ وغیرہ۔ اس قسمت کی ماری کو اگر اندر بلایا بھی جاتا ہے تو پھر اس کے اندر آنے چلنے بیٹھنے کو بڑے غور سے دیکھا جاتا ہے۔ اس میں بھی پروفیشنلزم کے ساتھ ساتھ ٹھرک کی ہلکی ہلکی ٹول کی وج رہی ہوتی ہے۔ اب جناب شروع ہوتا ہے انٹرویو، اور انٹرویو میں کیا مزیدار کڑاکے دار اور عجیب و غریب زومانہ سوال پوچھے جاتے ہیں۔ اب میں اگر ان سوالوں کی تفصیل میں جاؤں گا تو بات لمبی ہو جائے گی، گل ود جانی جے مختاریا۔ مختصراً آپ بس یوں سمجھ لیجئے کہ کسی ماہر وکیل کی طرح مخصوص سوالوں کے من پسند جواب چاہے جاتے ہیں۔ اگر دیے گئے سگنل پک کر لیے جائیں اور من پسند جواب مل جائے تو بسد احسان جاب مل جاتی ہے، ورنہ پھر دیکھیں گے، کوشش کرتے ہیں، بظاہر مشکل ہے لیکن I will try my level best کہہ کر پھر اسے ایک موقع دیا جاتا ہے۔ یہ ایکچولی ایک اور موقع ہوتا ہے کہ دیکھ لو، سوچ لو، اگر ہماری بات سمجھ آ جائے تو آ جانا، ہم بادشاہ سلامت موقع عنایت فرمائیں گے۔ یہ سب کیا ہے یار؟ میں مانتا ہوں کہ پانچوں انگلیاں برابر نہیں ہیں، سب ایسے نہیں ہوتے ہیں، پر کیا اکثریت ایسی ہی نہیں ہے؟ کوئی بھی لڑکی محض شوق سے اپنے گھر سے نہیں نکلتی ہے، کوئی نہ کوئی مجبوری ہوتی ہے یار۔ باپ سر پہ نہیں ہوگا، باپ کماتا نہیں ہوگا، فیملی بڑی ہوگی، اپنی پڑھائی کے خرچے پورے کرنے ہوں گے، کچھ نہ کچھ تو ہوگا نا جس کی وجہ سے وہ بیچاری سوالی بن کے ہمارے پاس آتی ہے۔ اور پھر بھیک مانگنے تھوڑی نہ آتی ہے، وہ کام کر کے، جاب کر کے، ڈیوٹی کر کے عزت کی روٹی کمانا چاہتی ہے، مگر ہم اسے دیتے ہی نہیں ہیں جب تک کہ وہ اپنی عزت کی قیمت پر جاب لینے کو تیار نہ ہو جائے۔ آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ آپ کی تیکھی نظریں اسے کتنی چبھ رہی ہوتی ہیں، آپ کے وہ ذو معنی جملے کیسے اس کے سینے میں چبھ رہے ہوتے ہیں، سینہ چھلنی کر رہے ہوتے ہیں، اور وہ بیچاری بول نہیں سکتی کیونکہ اس کے منہ پر مجبوری کا تالا پڑا ہوا ہوتا ہے، جسے آپ اس کی نیم رضامندی سمجھ لیتے ہیں۔ اگر آپ اسے عزت سے جاب نہیں دے سکتے تو عزت سے جواب تو دے سکتے ہیں نا، دے دیجئے، وہ بیچاری اس کے سوا کیا مانگتی ہے۔ مرشد واصف علی واصف صاحب کہا کرتے تھے کہ نگاہ کا عدل یہ ہے کہ تجھے اپنی بیٹی اور غیر کی بیٹی میں کوئی فرق نہ لگے۔ بھلے وقتوں میں بیٹیاں سب کی سانجھی ہوتی تھیں، اب نہیں ہے، اب یہ محض کتابی جملہ ہے بس۔ اور تلخ سچ یہ ہے کہ ہماری نظر میں بیٹی صرف وہ ہے جو ہمارے گھر کی ہے۔ ویڈیو کی ابتدا میں نے آپ سے وعدہ کیا تھا کہ ویڈیو کے آخر پہ میں معزز خواتین کو اس مسئلے کا حل بھی دوں گا، تو جناب حل پیش خدمت ہے۔ یاد رکھیے، جب تک آپ اپنے لیے نہیں بولیں گی کوئی کچھ نہیں کر پائے گا۔ سو کمپرومائزڈ ہونے کی بجائے، چپ رہنے کی بجائے سپیک اپ، بول دیجئے۔ باس اگر اس کی نظریں آپ کی باڈی کا ایکس رے کر رہی ہیں نا تو پوچھ لیجئے کہ سر کیا دیکھ رہے ہیں آپ، مجھے بتائیے، میں آپ کی ہیلپ کر دیتی ہوں، کیا دیکھنا چاہتے ہیں آپ۔ اور تھوڑا شاؤٹ، تھوڑا اونچا بولیے تاکہ دفتر میں یا ادھر ادھر اگر کوئی اور بھی بیٹھا ہے تو وہ سنیں۔ یہ جو ایک خاموشی ہے نا، یہ نہیں جینے دے گی آپ کو، یہ خاموش مزاجی تمہیں جینے نہیں دے گی۔ اس دور میں جینا ہے تو کوحرام مچا دو۔ اسی طرح اگر آپ کو اس کا کوئی سوال ذو معنی لگا ہے تو اسے وہاں پر روکیے اور ایکسپلینیشن مانگ لیجئے۔ ایکسکیوز می سر، مجھے اس سوال کا مطلب سمجھ نہیں آیا،
مجھے سمجھ نہیں آئی کہ آپ کی اس سے کیا مراد ہے. میں سمجھنا چاہتی ہوں, پلیز تھوڑا ایکسپلین کر کے پوچھ لیں یہ کیا پوچھنا چاہ رہے ہیں آپ. اس طرح آپ اسے گھیر کے اس جگہ لے آئیں کہ جہاں آپ اسے بٹوین دا لائن شٹ اپ کال دے سکیں کہ بھیا آپ اپنی لمٹ میں رہیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو.